بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹس؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ اللہ پاک جل جلالہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور سب کی غیبانہ مدد عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ ویڈیو جو ہے یونیورسٹی آف سرگودا کے حوالے سے بنائی جا رہی ہے۔ ایسے تمام اسٹوڈنٹس جن کی مارک شیٹ ابھی تک ڈاؤن لوڈ نہیں ہوئی، رزلٹ تقریباً جو ہے 12 جون کو آ چکا تھا، اسٹوڈنٹس جو ہے پریشان ہیں کہ انہوں نے اپنا داخلہ بھیجنا ہے تو مارک شیٹ جو ہے وہ ساتھ میں اٹیچ کرنی ہے، لیکن مارک شیٹ جو ہے ان سے ڈاؤن لوڈ نہیں ہو پا رہی۔ کیا وجہ ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ تو سب سے پہلے ہمبل ریکویسٹ ہے، جو لوگ اس چینل پہ نہیں ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ اس طرح کی تمام اپڈیٹس سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکیں۔ اس سے پہلے جو ہے 2 سے 3 ویڈیوز کے اندر میں آلریڈی بتا چکا ہوں کہ مارک شیٹ جو ہے کیسے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے۔ سب سے پہلے یہاں پہ آپ لوگ دیکھ لیں کہ آپ لوگ جو ہے اسی طریقے سے مارک شیٹ جو ہے ڈاؤن لوڈ کر رہی ہیں یا پھر جو ہے آپ لوگوں کا طریقہ کار غلط ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، آپ لوگوں نے جو ہے گوگل کروم کو اوپن کر لینا ہے۔ گوگل کروم کو اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں نے لکھنا ہے www.uos.edu.pk۔ یہ لکھنے کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں کو یونیورسٹی آف سرگودا کا لنک نظر آ رہا ہوگا، آپ لوگوں نے جو ہے اس لنک پہ کلک کرنا ہے تو اس کے فوری بعد جو ہے آپ لوگوں کے سامنے اس طرح کا انٹرفیس سکرین آ جائے گا۔ اب یہاں پہ آپ لوگوں کو رائٹ سائڈ پہ کارنر میں جو ہے ایگزامینیشنز لکھا ہوا نظر آتا ہے، آپ لوگوں نے کلک نہیں کرنا، آپ لوگوں نے جو ہے ماؤس کو سکرول کرتے ہوئے لیفٹ سائڈ پہ موو ہونا ہے۔ آپ لوگوں کو لاسٹ میں جو ہے اوور ویو نظر آ رہا ہوگا۔ اب یہاں پہ آپ لوگوں نے جو ہے سیکنڈ لاسٹ میں چلے جانا ہے۔ یہاں پہ آپ لوگوں کو سیکنڈ لاسٹ میں جو ہے ڈیٹیل مارک شیٹ نظر آ رہی ہوگی، آپ لوگوں نے جو ہے یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے فوری بعد جو ہے آپ لوگوں کے سامنے اس طرح کی انٹرفیس سکرین آ جائے گی۔ سب سے پہلے یہاں پہ آپ لوگ جو ہے سلیکٹ کریں گے اپنا ایئر کہ آپ لوگوں نے فرسٹ اینول 2023 میں ایگزام دیا ہے، سیکنڈ اینول 2022 میں ایگزام دیا، یا جو ہے آپ لوگوں کا جو بھی یعنی ایئر ہے آپ لوگوں نے یہاں سے سلیکٹ کر لینا ہے۔ جیسے کہ میں یہاں سے جو ہے فرسٹ اینول 2023 کو سلیکٹ کرتا ہوں۔ اب اس کے بعد جو ہے آپ لوگوں نے یہاں پہ کلک کرنا ہے اپنا جو سبجیکٹ ہے، جو آپ لوگوں کی کلاس ہے وہ آپ لوگوں نے یہاں سے سلیکٹ کر لینی ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں نے جو ہے اپنا رول نمبر ٹائپ کرنا ہے اور ڈاؤن لوڈ ڈیٹیل مارک شیٹ پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے تو مارک شیٹ جو ہے فوری ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی۔ اب بہت سارے ایسے دوست احباب ہیں جن کی مارک شیٹ جو ہے اس کے باوجود اگر آپ لوگ جو ہے اسی طریقے سے ڈاؤن لوڈ کر رہی ہیں اس کے باوجود ڈاؤن لوڈ نہیں ہو پا رہی، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ نمبر ایک، بعض اوقات جو ہے موبائل پہ ویب سائٹ جو ہے ورک نہیں کر رہی ہوتی، ٹیکنیکلی ایرر آ جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے موبائل کی بجائے آپ لوگ کسی بھی کمپیوٹر شاپ پہ چلے جائیں یا لیپ ٹاپ اوپن کر لیں، پرسنل کمپیوٹر کو یوز کر لیں تو وہاں سے جو ہے آپ لوگ یونیورسٹی کی ویب سائٹ اوپن کریں اور اسی طریقہ کار سے جو ہے آپ لوگ اپنی مارک شیٹ جو ہے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سب سے ہمبل ریکویسٹ ہے کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی ملاقات۔ اپنا رکھے ڈھیر سارا خیال۔ فی امان اللہ۔